छुपे हुए खुर को फेर दिया, गए हुए दिन को असर किया, ये ताबो तवा तुम्हारे लिए। असर को वापस लौटाना, वक्त कभी वापस नहीं लौटता, लेकिन मुस्तफा का इशारा हो जाए तो वक्त भी वापस लौट रहा है। ऐसी बारिश देखी, बारिश हो रही थी, जिधर मुस्तफा ने उंगली को घुमाया पहाड़ों पर बारिश हो रही थी, टीलों पे बारिश हो रही थी, मदीना बीच में चांद की तरह नजर आ रहा था। बादलों पे भी मेरे आका की हुकूमत। सहाबा कहां पहुंचे? नबी के दरबार में। और यही तो कुरान का पैगाम था, वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफिर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबुर रहीमा। ए लोगो, जब भी तुम जुल्म करो, जहां भी जुल्म करो, और ऐसे जुल्म कर कर फिर तुम नबी की बारगाह में आ जाओ और फिर खुदा से मगफिरत चाहो और नबी तुम्हारी सिफारिश करे, तो यकीनन अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला मेहरबान पाएंगे। पता चला बगैर नबी की शफाअत के न यहां काम चला न आगे काम। कयामत में भी सब नबियों के पास जाएंगे, वहां भी पैगाम मिल गया, ए लोगो नबियों के पास जा रहे हैं, नबी नबी के पास भेज रहा है। अगर गैरुल्लाह, आज कितना अंधेर है, कहते गैरुल्लाह। अरे जालिम, इतना तो सोच, हमारे भी होते हैं गैर और हमारे भी अपने होते हैं। हमारे गैर को हमारे पास लाओगे तो नफरत हो जाएगी, मामला बनने वाला होगा तो बिगड़ जाएगा। तो बुत गैरुल्लाह है, जहां कुरान में गैरुल्लाह की बात आई है वो दुश्मन खुदा है, वो बुत है। और जहां वलियों की बात है तो वो अहलुल्लाह है, वो औलिया अल्लाह है। तो जैसे हमारे अपने होते हैं, बेगाने होते हैं, बेगानों से हमें मतलब नहीं, और हमारा अगर आ जाए तो हम अपने की बात मानेंगे, ऐसे अल्लाह के भी अपने भी हैं और बेगाने भी हैं। तो औलिया अल्लाह अपने हैं, दुश्मने बुत जो है वो गैरुल्लाह है। तो बात गैरुल्लाह की नहीं, हम तो अहलुल्लाह की करते हैं। तो और शान क्या है? इतना बड़ा मकाम कि नबी भेज रहे हैं और खुदा देख रहा है, लेकिन नाराजगी नहीं। अगर गैर की तरफ भेजना शिर्क होता तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के पास न भेजते और सब के सब मुस्तफा के पास न भेजते। और मेरे आका जब पेशानी को सजदे में झुकाएंगे तो रब फरमाएगा, ए महबूब सर उठा। पता है कितनी मर्तबा पेशन गोई की थी मकाम शफात में? कम से कम जो है 10-15 वर्ष मुस्लिम शरीफ में है। ए लोगो, एक मकाम वो होगा जिसको मकाम महमूद कहते हैं, मुझे मेरा रब भेजेगा, वो सारी मखलूक मेरी तारीफ करती होगी, वहां मुस्तफा की तारीफ होगी। आज मुस्तफा की तारीफ से चिढ़ते हैं। और मेरे आका जब रब फरमाएगा सवाल करो तुम्हारा सवाल पूरा होगा, शफात करो तुम्हारी शफात मानी जाएगी, मांगो जो तुम्हें दिया जाएगा। आए है, तभी तो कहा आला हज़रत फरमाते हैं, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगे पाएंगे। सरकार में न ला है न हाजत अगर की है, अगर मगर की बात नहीं है। खालिक के कुल ने आपको मालिक के कुल बना दिया, दोनों जहां है आपके कब्जो इख्तियार में। रब्बे कदीर हम सबको सही मानों में गुलाम मुस्तफा बनाए, हमें एक और नेक बनाए। याद रखो मोहब्बत के उसूल होते हैं और जो जिससे मोहब्बत करता है उसकी अदाओं को अपनाता है। आज की इस महफिल में इन नौजवानों ने बहुत बड़ा काम किया है। रब्बे कदीर हम सबको इस यहाँ पर पहुंच चुके हैं। हम कोशिश करेंगे कि तमाम सवालों को यहाँ पेश करें और उनके जवाब हासिल करें। जैसा कि हजरत ने पहले फरमाया है कि किस तरह के सवाल नहीं होने चाहिए, तो जो नहीं होने चाहिए उनको हम नशिस्त के बाद लेंगे। पहला सवाल रज़ाउल्लाह गोरी फरमाते हैं, एक नमाज के मुतालिक सवाल है। पहला सवाल यह है कि कई हजरात, कई मुसलमान ऐसे हैं जो सिर्फ जुमे की नमाज ही पढ़ते हैं, जबकि 5 वक्त की नमाज फर्ज है। और इन्हीं ने एक और सवाल किया है कि बिना दाढ़ी के नमाज पढ़ने वालों की नमाज कबूल होती है या नहीं। कुरान और हदीस की रोशनी में इसका जवाब फरमाएं। सूरह बकर का हवाला दिया है और सूरह अल मोमिनीन आयत नंबर 60।
جس کا ترجمہ دیا ہے کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ سورہ البقرہ کا 186 کا حوالہ دیا ہے کہ میں جواب دیتا ہوں پکارنے والوں کی پکار کا جب وہ مجھے پکارتے ہیں۔ اور بھی قرآن کریم کی آیت کا حوالہ دیتے ہوئے ان کا سوال ہے کہ ہمارے بہت سے علماء یہ قسم سے کہتے ہیں کہ کسی پیر یا ولی کا وسیلہ دے کر اللہ تعالیٰ سے مانگو، جبکہ پیر کسی ولی یا ولی کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگنا کیا قرآن شریف فرماتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس طرح کا کوئی حکم دیا تھا؟ اسی طرح کے بہت سے سوالات ہیں کہ کسی پیر یا ولی کی درگاہ پر بے پردہ گھومنا یا وہاں قوالی میں شرکت کرنا، ولی کے مقام پر ڈھول تاشے بجانا، غیر اللہ سے مدد مانگنا، درگاہوں پر جانا، محمد عارف، مزاروں کو پکا بنانا، اس طرح کے سوالات ان حضرات نے پیش کیے ہیں۔ محمد آصف نوری ماشاءاللہ سلم علی حبیب الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اہدنا الصراط المستقیم، صدق اللہ العلی العظیم۔ ابھی جو سوال ہوا ہے، سوال حقیقت میں بہت ہی اہم ہے کہ ہر مسلمان پر جو اسلام کی بنیادوں میں سے اہم چیز ہے، میرے آقا فرماتے ہیں بنی الاسلام علی خمس، شہادت لا الہ الا اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکوٰۃ و صوم رمضان والحج من استطاع الیہ سبیلا۔ اسلام کے 5 رکن ہیں، ان 5 رکنوں میں سے نماز کے بارے میں آقا فرماتے ہیں الصلاۃ عماد الدین فمن اقامہا فقد اقام الدین ومن ترکہا فقد ہدام الدین۔ نماز دین کا سب سے اہم ستون ہے، جس نے نماز کو قائم کیا اس نے اپنے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو چھوڑ دیا اس نے اپنے دین کو ڈہا دیا۔ اللہ تعالیٰ دین کے ڈہانے سے ہمیں محفوظ فرمائے، لیکن یہ ذہن میں رکھیں نماز 5 وقت کی فرض ہے، اور 5 وقت کی نماز جمعہ سے زیادہ اہم ہے، اس لیے کہ جمعہ اگر آدمی جنگل میں ہے، سفر میں ہے تو جمعہ معاف ہے، لیکن ظہر کی وقت کبھی بھی آپ کے ظہر کی نماز معاف نہیں ہے۔ اور اگر آپ شہر میں بھی ہو اور جماعت آپ کے پاس نہیں ہے، 3 آدمی نہیں ایک جماعت کر سکے، تب بھی آپ جمعہ نہیں پڑھ سکتے، ظہر ہی پڑھیں گے۔ جمعہ آپ پہ فرض نہیں ہے، جمعہ کی کچھ شرائط ہیں، لہذا جمعہ سے زیادہ اہم ہوئی ظہر کی نماز، تو ہر حال میں ہمیں نماز پڑھنی ہے، اس لیے کہ نماز دین کا ستون ہے، اور جس نے نماز کو چھوڑا گویا کہ اپنے دین کو ڈہا دیا۔ اور بھی بہت ساری وعید اس کے بارے میں آئی ہے۔ آپ اتنا سمجھ لیں کہ نماز کو جو مقام حاصل ہے، میرے آقا نے یہاں تک فرمایا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، میری آنکھوں کی ٹھنڈک تو نماز میں رکھی گئی۔ اب جو آدمی چاہے کہ نبی کو خوش کرنا ہے وہ 5 وقت کی نماز پابندی سے پڑھے، اگر کسی وجہ سے قضا ہو جائے تو رب سے معافی مانگے اور قضا کرے۔ دوسرا سوال داڑھی کا ہے۔ یقیناً داڑھی سنت انبیاء ہے، تمام انبیاء کی سنت ہے، اور داڑھی مڈانا حرام ہے، یہ عمل اپنی جگہ الگ ہے، لیکن اگر نماز کے شرائط، پاکی، کپڑے، جو نماز کے شرائط ہیں اگر وہ پائے گئے، نماز انشاءاللہ قبول ہو جائے گی۔ وہ رب کی مرضی پر ہے، ہاں وہ امامت نہیں کر سکتا، البتہ داڑھی کٹانے والا یا مڈانے والا امامت نہیں کر سکتا، لیکن اگر اس نے خلوص کے ساتھ نماز پڑھی تو یہ گناہ الگ ہے، نماز اس کی ہو جائے گی۔ ایک شخص سوال کرتے ہیں
سورہ بقر کا حوالہ دیا ہے اور سورہ المومنین آیت نمبر 60، جس کا ترجمہ دیا ہے کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ سورہ البقر کا 186 کا حوالہ دیا ہے کہ میں جواب دیتا ہوں پکارنے والوں کی پکار کا جب وہ مجھے پکارتے ہیں۔ اور بھی قرآن کریم کی آیات کا حوالہ دیتے ہوئے ان کا سوال ہے کہ ہمارے بہت سے علماء یہ قسم سے کہتے ہیں کہ کسی پیر یا ولی کا وسیلہ دے کر اللہ تعالی سے مانگو، جبکہ پیر کسی ولی یا ولی کا وسیلہ دے کر اللہ سے مانگنا کیا قرآن شریف فرماتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس طرح کا کوئی حکم دیا تھا؟ اسی طرح کے بہت سے سوالات ہیں کہ کسی پیر یا ولی کی درگاہ پر بے پردہ گھومنا یا وہاں قوالی میں شرکت کرنا، ولی کے مقام پر ڈھول تاشے بجانا، غیر اللہ سے مدد مانگنا، درگاہوں پر جانا، محمد عارف، مزاروں کو پکا بنانا، اس طرح کے سوالات ان حضرات نے پیش کیے ہیں۔ محمد آصف نوری۔ ماشاءاللہ، رب قدیر سوال کرنے والوں کو دل کو کھول دے اور وہ خلوص کے ساتھ سوال کریں، اور مجھے اور ان کو حق بات سمجھ کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ اصل میں قطر بونت ہے، جہاں سے سوال لیا ہے وہیں پر سوال پہلے آیت موجود ہے، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی۔ یہ اگلا حصہ لے لیا اور پچھلا حصہ چھوڑ دیا۔ یہ